یہ ہم تہجد کے ٹائم آئے ہیں صبح، اور اچھی بات بھی ہے، لیکن تھوڑا سا لوگ خیال کریں کہ لوگ چھوٹے بچوں کو ساتھ لے آتے ہیں، جیسے یہ بچہ اب گود میں سو رہا ہے، یہ اس کے سونے کا ٹائم ہے، آپ دیکھیں تو یہ پھر پرابلم ہوتی ہے۔ اب یہ معصوم بچہ ہے، اس بیچارے کا تہجد سے کیا تعلق ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ سو گیا ہے گودی میں، تو یہ پرابلم کریٹ کرتا ہے، تو یہ تھوڑی بہت احتیاط کیا کریں۔ اب یہ دیکھیں، یہ صبح تہجد کا ٹائم ہے، الحمدللہ ہر طرف لوگ ہی لوگ ہیں، لوگ ہی لوگ ہیں، یہ تہجد کا ٹائم ہے۔ یہاں شور بالکل نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہم تھوڑا سا لاپرواہی کرتے ہیں، ہم یہ تو کرتے ہیں کہ بچوں کو ساتھ لے آتے ہیں، لیکن عین جماعت کھڑی ہوتی ہے، بچے کو سائڈ پہ وہاں بٹھاتی ہے، بچہ چیختا ہے، چلاتا ہے، روتا ہے، ڈسٹرب کرتا ہے، تو یہ احتیاط ہم لوگوں کو کم از کم کرنی چاہیے کہ یہ کہ ہم نے بچوں کو عمرہ کرا لیا یا کچھ، وہ معصوم ہیں، ان کا جب ٹائم آئے گا تو وہ عمرہ کر لیں گے، کم از کم اگر ساتھ لے آتے ہیں تو ایسے نیند کے موقعوں پر بچوں کو ساتھ لانا ٹھیک نہیں ہے کہ آگے ہر آدمی کی سوچ ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔